السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں تہہ دل سے آمپلی کی تمام عوام کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اتنی سختی کے باوجود بھی بڑھ چڑھ کر اس الیکشن میں حصہ لیا. تمام بزرگوں سے میری ملاقات ہوئی, تمام میری پردانشین زبدار ماں اور بہنوں اور میرے نوجوانوں کا تہہ دل سے میں ممنون ہوں اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں آپ تمام کا کہ آپ نے باہر نکلا. ایک چھٹی ہونے کے باوجود, اتنی سختی ہونے کے باوجود آپ باہر نکلے, اس لائن میں ٹھہرے اور مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں ووٹ کا استعمال کرے. مجھے انشاءاللہ پورا یقین ہے انشاءاللہ مجلس اتحاد المسلمین ایک بھاری اکثریت سے مجلس امپلی حلقے میں کامیاب ہوگی اور اللہ تعالیٰ ایک بڑی کامیابی مجلس اتحاد المسلمین کو امپلی حلقے سے دی. میں اعتماد ٹی وی کے کوریج کا بھی تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے تمام امپلی حلقے کا کوریج کیا اور تمام حقائق سامنے رکھے, اور اس کی وجہ سے جب تمام عوام میں بھی جوش و خروش تھا. الحمدللہ میں شکر گزار ہوں آپ تمام.